बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता कैसा होगा विरगो के लिए, और ये हफ़्ता स्टार्ट होगा 8 सितंबर से लेके 15 सितंबर, एक दिन बढ़ा दिया है इसका। तो आगे बढ़ने से पहले विरगो एक ही रिक्वेस्ट की जाती है, अगर यूट्यूब पे है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे पेज लाइक कर दीजिएगा और टिकटॉक पे पेज फॉलो कर दीजिएगा। और कोई बात अच्छी लगे तो इस पर जो किसी के काम आ सके तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। ये एक सदका जारिया भी है। दूसरा, अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है तो यूट्यूब के नीचे एक नंबर लिखा हुआ 030793254946, हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना मामला डिस्कस करें। तो विरगो स्टार्ट हो रहा है आपका 7वें घर से, मून राहु है, और 8 और 9 2 दिन है, और इसका मीडिएटर जो है ना वो जुपिटर है, और इस वक्त आपको 11वें घर से ट्राइन भी दे रहा है। एक तो ट्राइन है, दूसरा परिवर्तन भी है, और मून के साथ राहु बैठा है। तो दूसरा 7 की रात को 8:28 पे चांद ग्रहण शुरू होना है, और अगले दिन सुबह यानी कह लें कि रात को 1:55 पे ये ख़त्म हो जाना है। और जो 2 नंबर एस्ट्रोलॉजर जितने थे, वैदिक एस्ट्रोलॉजर जो हिंदू एस्ट्रोलॉजी करते हैं, उन्होंने इतना आप लोगों को डराया हुआ। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ विरगो, किसी किस्म की डरने की ज़रूरत नहीं। चांद ग्रहण का आपकी ज़िंदगी में कोई इफेक्ट ना है, लिहाजा घबराना नहीं, डरना नहीं। 2 नफल आप पढ़ लीजिएगा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक, और दूध का सदका कीजिएगा। किसी किस्म की नेगेटिविटी नहीं है। तो 7वें का लॉर्ड 11वें घर में, तो पहले तो ये देखते हैं कि जब घर में सुकून रहेगा, क्योंकि जुपिटर की ट्रायन में दूसरों से मोहब्बत मिलेगी, दिली तमन्नाएं पूरी होंगी, आपका स्पाउस आपके साथ घूमने फिरने के लिए मतमन्नी होगा, शौक़ में होगा, यानी कि राज़ी होगा। मियाँ बीवी में तल्कात बेहतर रहेंगे, और हमदर्दी भी होगी, दोस्ताना तल्लक होगा, और एक रोमानवी साथ तल्लक होगा। कारोबारी इज़रात ट्रेड करेंगे, अपने बहन भाइयों के साथ घूमने फिरने में रहेंगे, बेगम घर वालों की कदर करेगी, सब मिलजुल कर रहना शुरू कर देंगे। तो वही होता है कि सारे मिल के रहना। तो ये एक सिर्फ एक है कि राहु थोड़ा सा खुद बुद करेगा। आपने मियाँ बीवी ने आपस में एक दूसरे पे शक नहीं करना। बस इस चीज़ का अगर आपने स्पेकुलेट किया, सस्पेक्ट किया, तो फिर ये जो मैंने इतनी अच्छी बातें बताई हैं, फिर वो सारी खूह खाते चली जाएगी। दूसरा जो मैं बात करने लगा हूँ, ये इसका तल्लक मून क्लिप्स से नहीं है, चांद ग्रहण का कोई असर नहीं। जब भी राहु 7वें घर में विरगो होगा तो प्रेगनेंसी अफेक्ट करता होता है, और ये दूसरी प्रेगनेंसी, 7वां घर दूसरी प्रेगनेंसी का। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केयरफुल, ज़रूरी नहीं कि ये चांद के वजह से, ये जब से आपकी प्रेगनेंसी हुई उस दिन से लेके जब तक आपकी प्रेगनेंसी ख़त्म नहीं होती, यू मस्ट बी वेरी केयरफुल, क्योंकि 7वें घर में राहु भगाता है, दौड़ाता है, और मिस कैरेज भी कराता है। तो इससे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केयरफुल रहना होगा। यहाँ पे मियाँ बीवी का सफ़र भी होगा, और 7वां घर एक दूसरे का बड़ा ख्याल रखेंगे, बट छोटी छोटी बातों पे उलझते हुए नज़र आते हैं। गैर मुल्की सफ़र भी आ सकता है आपका, और कुछ चीज़ रख के भूल जाएंगे, बाद में याद भी आ जाएगी, और खूब हुल्ला गुल्ला आपस में मौज मस्ती मियाँ बीवी करते हुए नज़र आते हैं। उसके बाद आपका जो मुँह, अच्छा यहाँ पे शेयर्ड बिजनेस में बहुत फ़ायदा होगा, एक दूसरे बड़ा अपनी समझ नहीं आने देंगे, और दिखाएंगे खब्बी, मारेंगे सज्जी, लेकिन जुपिटर आपको धोखा देने की कोशिश करेंगे, लेकिन जुपिटर आपको ऐसा करने नहीं देगा। लिहाजा वापस फिर पंजे निकालेंगे, फिर वापस आ जाएंगे। आगे मून आपके 8वें घर में चल जाता है, मून सैटर्न, और 8वें का लॉर्ड दूसरे घर में। तो कोई ऐसी ज़मीन आप ना थोड़ा सा लालच आएगा,
اور کہ دولت ذخیرہ کرنے کی، اور کوئی نہ کوئی زمین جائیداد بیچ کر پیسہ بینک میں رکھنے یا گھر پہ رکھنے کی کوشش کریں گے تو یہ آپ کی یا تو چوری ہو جائیں گی یا گم ہو جائیں گے. تو ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی، دولت جمع کرنے کا لالچ نہیں کرنا، معاشی حوث میں کوئی بیوقوفی نہیں کرنی، پھر خود کو یا قسمت کو کوستے ہوئے نظر آتے ہیں. اور دوسرا، یہاں پہ کوئی نہ کوئی پراپرٹی آپ کو، ایگریکلچر لینڈ یا کوئی ریئل اسٹیٹ والی کوئی گھر، کوئی پلاٹ، کوئی اس قسم کا زمین سے ریلیٹڈ کوئی چیز آپ کی انہیریٹنس آپ کو آ جائے گی. سیٹرن یہاں پہ ایک قسم کا ایگزالٹ ہی سمجھیں، صرف آپ نے اپنے معدے کا خیال کرنا ہے. گیسٹرو ایشو، پرائیویٹ پارٹ، اس کے پرابلم آپ کو تنگ کر سکتے ہیں. 8واں گھر ہے، بڑا سیارہ بیٹھا ہے، تو یہاں پہ آپ کافی فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو جائیں گے، رکے ہوئے کام نکل جائیں گے، قرضہ اتار لیں گے، مخفی علوم سیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، کوئی پراپرٹی اپنا ٹرانسفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، انہیریٹنس. اور کوئی نہ کوئی یہاں پہ جو سب سے اچھی بات ہے کہ غیر ملکی جو آپ نے اپلائی کی ہوئی نیشنلٹی، اس میں بڑی پیش رفت ہو جائے گی، آپ کے حق میں ہو جائے گی، اور آپ کو کوئی اچھی ای میل آ جائے گی، انٹرویو آ جائے گا، یا انٹرویو میں کامیاب ہو جائیں گے، یا کوئی آپ کا ویزا لگ جائے گا، کوئی گرین کارڈ آ جائے گا، یا آپ ٹریول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ہڈن سورسز سے بھی آپ کے پاس ویلتھ آئے گی، لیگیسی میں اضافہ ہوگا، اور سپاؤس کی لیگیسی میں بھی اضافہ ہوگا، اور وہ بھی پیسے آپ کے پاس ہی آئیں گے. تو پھر اٹس اے گڈ ٹائم. اور پھر آپ کا مون چلا جاتا ہے آپ کے 9th ہاؤس میں، ٹورس میں مون یہاں پہ ایگزالٹ ہو جاتا ہے، اور 12 13 9th کا لارڈ 12ویں میں. بس آپ نے تھوڑا سا کیئر لیس نہیں ہونا، بولتے ہوئے کام کرتے ہوئے کوئی اسکینڈل نہیں بنانا، باقی سب ہی خیر ہے. اب مذہب کی طرف آپ کا رجحان بہت زیادہ ہوگا، عبادات کی طرف رجحان ہوگا، اور کوئی نہ کوئی شرائن پہ، عمرے پہ کوئی سفر بنتا، یا چرچ یا مندر، اس طرف بھی آپ کا سفر بن جائے گا، یا کسی باہر کی یونیورسٹی میں داخلہ مل جائے گا، آپ ٹریولنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اگر آلریڈی وہاں، تو وہاں پہ آپ کو ٹھیک ٹھاک پذیرائی ملے گی، اور آپ اپنا تھیسس بھی کلیئر کر لیں گے، پریزنٹیشن بھی، مارکس بھی اچھے لے لیں گے. یہاں پہ بھاگ بھاگ کر لوگوں کی مدد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ویسے بھی آج کل فلڈ آیا ہوا ہے، کسی نہ کسی فلائی کام میں کسی جگہ پہ جا کے لوگوں کی مدد کریں گے، لوگوں کا یہاں پہ سہارا بنیں گے، اور ان کو خوراک اور چیزیں اور اس قسم کی چیزیں پرووائڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہ بڑا آپ کے لیے ہوگا، بٹ کوشش کرنی ہے کہ کوئی ایسی کوئی نہ غیر شعوری طور پہ کوئی بات ایسی نہ ہو جو آپ کے خلاف جائے. اس کے بعد 14 سنڈے ہوگا مون جیمنائی میں، اور 15 بھی مون جیمنائی میں، 10ویں کا لارڈ پہلے میں. یہاں پہ آپ کو آپ کے اگر ٹریڈ کر رہے ہیں پیسے آ جائیں گے ٹھیک ٹھاک، اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں پیسے. یہاں پہ آپ کا قد کاٹ، رتبہ مرتبہ، صحت بہتر ہوگی. اور پھر جب کہتے ہیں جندے کاردانے ادھر کملے بھی سیانے، تو آپ کو بھی تھوڑا سا پروٹوکول کا شوق چڑھے گا. اس جگہ پہ جائیں گے جہاں پہ آپ کو کوئی خوشامد کرے، کوئی آپ کو پروٹوکول دے، آپ کو امپورٹنس دے، آپ کو چک کے رکھے، بے شک وہاں پہ آپ کو پیسے خرچ کر کے نہ جانا پڑے. تو ایسے معاملات میں بھی آپ گھسیں گے. تو یہاں پہ آپ کا سیلف ریلائنس بہت اچھا ہوگا، والد صاحب بھی آپ کے سپورٹ میں ہوں گے، پیرنٹس بھی سپورٹس میں ہوں گے. انتظامی امور، ججز، پولیس اتھارٹی، حکمران، ان کو تھوڑا سا سکون ملے گا، کافی ہیکٹک ان کا ٹائم گزرا، اور یہ اس کو سیٹ کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. اور نیند آپ کا جہاں بھی جائیں گے آپ کو، جب اللہ تعالیٰ نے عزت دینی تو پھر کہہ کے عزت لینے کا کیا فائدہ. اس لیے ایسے کاموں میں نہیں پڑنا کہ جہاں پہ آپ کو اپنی خود نمائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو ورگو اٹس اے گڈ ٹائم، آپ انجوائے کیجیے گا. پہلے 4 دن ذرا ٹف ہیں، اگلے 2-4 دن آپ کو فیور کر جائیں گے، لیکن آپ نے پہلے 4 دن کا بھی فائدہ اٹھانا ہوگا. آگے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.